अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम लेसन स्टार्ट करते हैं आज का। आज हमने सूरत आले इमरान की आयत नंबर 68 से पढ़ना है। आयत नंबर 68। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। जी, आप ट्रांसलेशन लिखना स्टार्ट करें। इन्ना बेशक या यकीनन, औलन्नासी सबसे ज्यादा मुनासबत वाले लोग, औला सबसे ज्यादा मुनासबत वाले और अन्नास लोग, बि इब्राहीमा इब्राहीम अलैहिस्सलाम से, लल्लज़ीना वो लोग जो इत्तबऊहु उन्होंने पैरवी की, हु उनकी यानी इब्राहीम अलैहिस्सलाम की, वा और हाजा इस अन्नबियु नबी, इस हाजन नबीयु इस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, वा और अल्लज़ीना वो लोग जो आमनु ईमान लाए, वल्लाहु और अल्लाह, वलियु वली है या कारसाज है, अल मुमिनीना मोमिनों का। इसकी जरा हम वर्ड एनालिसिस करें। अल मुमिनीना, इसमें ये जो अल है, ये अल का क्या मतलब है कि ये इसम मारिफा है। इसम मारिफा है और उसके एंड पे देखिए या नून आया हुआ है, और या नून क्या है, जमा की अलामत। तो अल को हटा दें, या नून को हटा दें, तो पीछे क्या बच गया, बड़ा वाज़ेह नजर आ रहा है, मोमिनी मोमिन। ठीक है, तो चूंकि या नून की वजह से जमा है तो हम इसे कहेंगे मोमिनो, कारसाज है मोमिनों का। अच्छा, एक चीज और आपको बतानी थी, ये कुछ थोड़ा सा इसमें प्रॉब्लम आया, लोगों ने कुछ क्वेश्चंस मुझसे प्राइवेटली भी पूछे थे कि यहाँ पर देखें अल, मैंने आपको बताया, जैसे ऊपर आप देखें इत्तबाउ, तो ये जो अलिफ थी, कि जो अलिफ जिसके ऊपर कोई हरकत नहीं होती, इसको हम अलिफ कहते हैं। तो इस अलिफ को क्या कहते हैं, हमजतुल वस्ल। हमजतुल वस्ल है, और हमने जब इसको हरकत देनी है तो हम कैसे हरकत देंगे, हम थर्ड लेटर पर देखेंगे क्या है। अगर तो थर्ड लेटर पे पेश होगी तो अलिफ को पेश दे देंगे, अगर थर्ड लेटर पर पेश नहीं होगी, जबर या जेर होगी, तो थर्ड लेटर को जेर देंगे, जबर इस पे नहीं आएगी। ठीक है, लेकिन ये है फेल के लिए। इत्तबऊ हम पढ़ेंगे क्योंकि थर्ड लेटर बा है, बा के ऊपर जबर है, तो हम इस अलिफ को जेर दे देंगे। ठीक है, अब आगे इसी आयत के एंड पर देखें, अल मुमिनीन आया हुआ है, यहाँ पर भी ये जो अलिफ है इस पे कोई हरकत नहीं है और ये हमजतुल वस्ल है, लेकिन यहाँ पर हमने इस अलिफ को हरकत दी है जबर के साथ, और हमने इसको पढ़ा है अल मुमिनीना। तो ये जो मारफा जो की अलामत होती है, अल जो इसम मारफा की अलामत होती है, उस अलिफ पर हमेशा जबर आता है, ना ही उस पर जेर आती है, ना ही उस पर पेश आता है। ठीक है, तो यहाँ पर चूंकि ये अलिफ हमजतुल वस्ल जो है ये अल का है और अल मारफा की अलामत है, इसलिए हम इसको हमेशा जबर देंगे। और वो जो ऊपर था
इत्तबऊ वो हमज़तुल वस्ल जो थी वो फेल के साथ थी, वो इसम में यानी उसके साथ देखिए लाम नहीं लगा हुआ, तो यहाँ पर हम इसको या तो पेश देते हैं या जेर देते हैं। इसको आप याद रखें और समझने की कोशिश करें। चलें आगे। वद्दत, वद्दत चाहती है। वद्दत का मतलब होता है चाहना, चाहती है। ताइफतुन एक जमात, ताइफा जमात को कहेंगे और ताइफतुन है यहाँ पर जो तनवीन, तनवीन की वजह से हमने यहाँ पर एक लगा लिया। ताइफतुन एक जमात, मिन से, अहलिल किताबी अहले किताब, लो काश, लो का मतलब काश भी होता है और अगर भी होता है। लो काश, युदिल्लूनकुम, इसको हम डिवाइड करेंगे तकरीबन 3 पार्ट्स में। या क्या है, वर्ड एनालिसिस भी करते हैं साथ। या क्या है, मुजारी की अलामत है जिसका मतलब होता है वो। युजिल्लू वो गुमराह कर दें, कुम तुम्हें, युजिल्लूनकुम वो गुमराह कर दें तुम्हें। वा और माँ नहीं, यहाँ पर माँ का मतलब होगा नहीं, क्योंकि आगे देखें इल्ला आया हुआ है, तो इल्ला जब आया होता है तो उसके पीछे वाली माँ पक्की पक्की नहीं होती है। वमा और नहीं, युजिल्लूना वो गुमराह करते, फिर ये मुजारे है, युजिल्लूना मुजारे है, फिर मुजारे, या का मतलब है वो गुमराह करते, इल्ला मगर या सिवाय, दोनों में से जो भी लगा लें। अनफुसहुम, अनफुसा नफ्स, हम अपने, अपने नफ्स को या अपने आप को। वा और माँ नहीं, यशऊरून वो शऊर रखते, या मुजारे की अलामत जिसका मतलब है वो शऊर रखते या वो समझते हैं। या अहलल किताबी ए अहले किताब, या जो है ये शुरू वाला, इसको हरफ निदा कहते हैं और इसका मतलब होता है ए अहले किताब। लिमा क्यों, लिमा का मतलब होता है क्यों। तकफुरूना तुम इनकार करते हो या तुम कुफर करते हो। ता मुजारी की अलामत है जिसका मतलब है तुम। बी आयाती, ब का आयाती आयतों, आयतों का, बा का मतलब का भी होता है, पर, साथ, का। बी आयाती आयतों का, अल्लाह ही अल्लाह की। वा हालांकि, वा का मतलब और भी होता है और हालांकि भी होता है, कहीं कहीं पर इसका मतलब हालांकि भी आएगा। वा हालांकि, अन तुम, अन ये कि तुम ये कि तुम, तशहदूना तशहदून तुम गवाह हो। ता मुजारे की अलामत जिसका मतलब है तुम गवाह हो। या अहलल किताबी ए अहले किताब, लिमा क्यों, तलबिसूना तुम मिलाते हो, ता मीनिंग तुम,
तुम मिलाते हो। अल हक्का, हक को, बिल बातिली, ब साथ, अल बातिल, बातिल से, बातिल के साथ या झूठ के साथ, व और, तक्तुमूना, त तुम, तक्तुमूना तुम छुपाते हो, अल हक्का हक को, व हालांकि, अंतुम ये कि तुम, तालमूना तुम जानते हो या तुम इल्म रखते हो। व और, कौलत कहा, ताइफतुन एक जमात ने, फिर वही तनवीन की वजह से हम एक लगा सकते हैं, एक जमात ने, मिन से, अहलिल किताबी अहले किताब, मिन अहलिल किताबी अहले किताब में से, क्या कहा उन्होंने, आमिनू ईमान लाओ, बिल्लजी ब पर और अल्लजी वो जो, उस पर जो, बिल्लजी उस पर जो, उनजिला उनजिला नाजिल किया गया, अला पर, अल्लदीना वो लोग जो, आमनु ईमान लाए। वजहन्नहारी, वजह अव्वल, अन्नहारी दिन, यानी दिन के अव्वल हिस्से में, वजहन्नहारी दिन के अव्वल हिस्से में, व और, वकफुरू और, मुनकिर हो जाओ या इनकार कर दो, आखिरहू आखिरा आखिर, हु उसके, यानी उसके आखिर में, किसके आखिर में, दिन के आखिर में, यानी ब्रैकेट में लिख लें शाम, शाम को, आखिरहू उसके आखिर में, यानी शाम में, लअल्लहुम लअल्ला शायद, हुम वो, लअल्ला के दो मीनिंग्स आपको मैंने बताए थे, शायद और ताकि, शायद वो, यरजिऊना वो फिर जाएं, व और, ला नहीं, तुअमिनू मानो या ईमान लाओ, इल्ला सिवाय, वला तुअमिनू और ना तुम मानो, ये ता जो है तुम के लिए है, तुम मानो, ब्रैकेट में लिखे आगे, किसी की बात, वरना आपको समझ नहीं आएगा इसका फिर, वला और ना, तुअमिनू तुम मानो, किसी की बात, इल्ला सिवाय,
लिमन, लाम लिए, मन जो, उसकी जो, सिवाय उसकी जो, ताबिया पैरवी करे या इत्तबा करे, दीना कुम, दीना दीन, कुम तुम्हारा, तुम्हारे दीन की, कुल कह दें, इन्ना बेशक, अल हुदा हिदायत, हुदल्लाही अल्लाह की हिदायत है, बेशक हिदायत अल्लाह की हिदायत है। अन के, युता दिया गया, युता दिया गया, अहदुन किसी एक को, युता दिया गया, अहदुन किसी को, मिसला जैसा, माँ जो, ऊती तुम, ऊती दिया गया, तुम तुम्हें, ऊती तुम तुम्हें दिया गया, औ या, युहाजुकुम, फिर 3 पार्ट हो जाएंगे, या वो, हाजू हुज्जत करें, कुम तुमसे, औ या युहाजुकुम वो हुज्जत करें तुमसे, इंदा सामने या पास, रब्बिकुम रब्बी रब, कुम तुम्हारा तुम्हारे रब, इंद रब्बिकुम तुम्हारे रब के सामने, कुल कह दें, इन्ना बेशक, अल फजला फजल, बियदिल्लाही बियदी हाथ, और अल्लाह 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 के हाथ में है, बियदिल्लाही अल्लाह के हाथ में है, युक्ति ही युक्ति वो देता है, ही इसे यानी फजल को, मन जिसे, यशाऊ वो चाहता है, वल्लाहु और अल्लाह, वासिउन वुसत वाला है, अलीमुन जानने वाला है या इल्म वाला है। यख्तस्सु वो खास कर लेता है, या का मतलब है वो, जो कि मुजारी की अलामत है, यख्तस्सु वो खास कर लेता है, बिरहमतिही बिरहमती रहमत से, ही अपनी अपनी रहमत से, मन जिसे, यशाऊ वो चाहता है, वल्लाहु और अल्लाह, जुल फजली फजल वाला है। ये जो मैंने आपको बताया था कि जब कोई लफ्ज मीम से शुरू होता है तो उसका मतलब, मीम का मतलब होता है वाला, और जू का मतलब भी होता है वाला, तो यहाँ पर जू आया, इसका मतलब होगा वाला, जुल फजली फजल वाला है, अल अजीम अजीम है या बड़ा है, यानी कि
سوری بڑا ہے مطلب ذو الفضل العظیم، فضل اللہ بڑے فضل والا ہے. چلیں آپ اس کی تھوڑی سی ایکسپلینیشن کر لیتے ہیں. آج تھوڑا سا لیسن ہمارا لمبا ہو گیا ہے لیکن آسان ہے. اب آپ کو اتنے عرصے سے پڑھ رہے ہیں، آپ کے لیے انشاءاللہ یہ مشکل نہیں ہوگا. لمبا اس لیے ہو گیا ہے کہ وہ میں ٹاپک کو کور کرنا چاہ رہی تھی کہ یہ ٹاپک پورا ختم ہو اور پھر آگے ہم اگلا لیسن جو ہے وہ پھر نئے اس سے سٹارٹ کریں گے. اچھا، اب ہم لاسٹ لیسن میں ہم نے کیا پڑھا تھا کہ جو یہود تھے وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اپنا نبی کہتے تھے اور ان سے مناسبت رکھتے تھے. عیسائی بھی یہی کہتے تھے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام جو ہیں وہ ان کے پیغمبر ہیں اور وہ ان کا تعلق ہے ان کے ساتھ. اور اسی طرح سے جو مشرکین مکہ تھے وہ بھی ان کو اپنا نبی مانتے تھے اور ان سے اپنی مناسبت جوڑتے تھے کہ وہ جو تھے ان کے بیٹے تھے وہ حضرت اسماعیل علیہ السلام جو وہاں آباد ہوئے تھے، جن کی نسل میں سے پھر یہ چل رہے تھے. تو یہ سب لوگ جو تھے یہ ان سے مناسبت جوڑتے تھے اور اس بات پر جھگڑتے تھے. تو اس پہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اِنَّ أُولُو النَّاسِ بِإِبْرَاہِیمَ لَلَّذِینَ اتَّبَعُوهُ، کہ یقیناً ابراہیم علیہ السلام سے سب سے زیادہ مناسبت رکھنے والے لوگ جو ہیں وہ ہیں کہ جنہوں نے ان کی پیروی کی ہے، جنہوں نے ان کی اتباع کی ہے. جیسے اوپر پڑھا ہے نا کہ اللہ نے فرمایا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام جو تھے انہوں نے کبھی شرک نہیں کیا تھا اور وہ یکسو ہو کر ایک اللہ کے فرما بردار تھے. تو اگر آپ عیسائیوں کو دیکھیں یا یہودیوں کو دیکھیں یا مشرکین مکہ کو دیکھیں تو یہ تو تینوں شرک کر رہے تھے اور ایک اللہ کو بھی نہیں مان رہے تھے ایک طرح سے. تو اس پہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تم سب لوگ ابراہیم علیہ السلام سے اپنے آپ کو جوڑتے ہو، لیکن اصل میں ابراہیم علیہ السلام سے سب سے زیادہ مناسبت تو ان لوگوں کی ہے کہ جو ان کی پیروی کرتے تھے، کہ جو اس راستے پہ چلنے والے تھے کہ جس راستے پر ابراہیم علیہ السلام چلتے تھے، جو یکسو ہو کر ایک اللہ کو ماننے والے تھے. اور وَهَٰذَا النَّبِيُّ وَالَّذِينَ آمَنُوا، اور وہ لوگ ابراہیم علیہ السلام سے زیادہ مناسبت رکھتے ہیں کہ جو اس نبی یعنی کہ کون، محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے، اور ان لوگوں پر کہ جو ایمان والے ہیں وہ اصل میں ابراہیم علیہ السلام سے زیادہ مناسبت کے حقدار ہیں. واللہ ولی المؤمنین، اور اللہ ان مومنوں کا ساتھی ہے. وہ اللہ تعالیٰ جو ہیں وہ اہل ایمان کے حامی اور مددگار اور ان کے پشت پناہ ہے. یہ بھی اللہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ جو ایمان لانے والے ہیں ان کے ساتھ پھر میں خود ہوتا ہوں، یہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں. اور یہاں پر آپ دیکھیں کہ جو شرط رکھی وہ ابراہیم علیہ السلام کو ماننے والے بھی وہ مومن ہیں جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بھی مانتے ہیں، ان کا اتباع کرتے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائیں گے. تو اگر یہود کہتے ہیں کہ ہم ابراہیم علیہ السلام کے ماننے والے ہیں اور اگر وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہیں لا رہے تو پھر وہ مومن تو ہو ہی نہیں سکتے، مسلمان یا فرما بردار تو ہو ہی نہیں سکتے. اور اسی طریقے سے عیسائی اور مشرکین مکہ بھی. آگے فرمایا وَدَّتْ طَائِفَةٌ مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَوْ يُضِلُّونَكُمْ، اہل کتاب کا ایک گروہ یہ آرزو کرتا ہے کہ اے مسلمانوں تمہیں کسی طرح گمراہ کر دے. وَمَا يُضِلُّونَ، اور وہ نہیں گمراہ کرتے، إِلَّا أَنفُسَهُمْ، مگر اپنے آپ کو، وَمَا يَشْعُرُونَ، لیکن وہ اس کا شعور نہیں رکھتے. تو یہ اہل کتاب جو تھے ان کی بڑی خواہش یہ تھی کہ یہ مسلمانوں کو گمراہ کر دیں. یعنی وہ لوگ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لا رہے ہیں، چونکہ یہ خود آپ پر ایمان نہیں لا رہے تھے حسد کی وجہ سے، تو یہ نہیں چاہتے تھے کہ اور لوگ بھی آپ پر ایمان لائیں. اور ان کی یہ بڑی خواہش تھی
کہ یہ ان مسلمانوں کو جو ایمان لائے ہیں ان کو گمراہ کر دیں، ان کو بھی اسلام سے ہٹا کر غلط راستے پہ ڈال دیں۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ اپنی اس کوشش میں کامیاب نہیں ہوں گے، یہ اپنے آپ کو گمراہ کر رہے ہیں مگر اس بات کا ان کو شعور نہیں ہے۔ یا اہل الکتابی، اب ان کو مخاطب کیا جا رہا ہے، اے اہل کتاب، لما تکفرون بآیات اللہ، تم کیوں اللہ تعالیٰ کی آیات کا انکار کرتے ہو، وانتم تشہدون، اور جبکہ تم خود گواہ ہو، تم تو خود گواہ ہو۔ تو یہ کیوں کہا گیا؟ یہ اس لیے کہا گیا کہ اہل کتاب جو تھے ان کے پاس تو تورات موجود تھی، یہود کے پاس تورات موجود تھی، اور تورات کے اندر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں تمام نشانیاں موجود تھیں کہ وہ نبی اللہ کی طرف سے بھیجے گئے آخری نبی ہوں گے۔ تو یہاں پر اللہ تعالیٰ ان کو کہہ رہے ہیں کہ اے اہل کتاب، تم کیوں انکار کرتے ہو جبکہ تم خود گواہ ہو، یعنی کہ تمہاری تو کتاب میں یہ سب کچھ لکھا ہوا ہے، تو تم تو خود اس پہ گواہ ہو، اور تم تو انتظار کر رہے تھے، منتظر تھے کہ کب نبی آئیں گے آخری اور ہم ان پر ایمان لائیں گے۔ لیکن جب وہ نبی ان کی قوم میں سے نہیں آئے تو صرف حسد کی وجہ سے انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جانتے بوجھتے ہوئے انکار کر دیا۔ پھر فرمایا یا اہل الکتابی، پھر ایک اور کوسچن اللہ تعالیٰ ان سے کر رہے ہیں کہ اے اہل کتاب، لما تلبسون الحق بالباطل، تم کیوں حق کو باطل کے ساتھ ملا رہے ہو، وتکتمون الحق وانتم تعلمون، اور تم حق کو چھپاتے ہو جبکہ تم جانتے ہو، تمہیں علم ہے۔ تو یہاں پر بھی یہ بات بتائی جا رہی ہے کہ تم کیوں حق کو باطل سے ملاتے ہو، یعنی کہ جو حق ہے، جو کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اور ان کی بارے میں جو نشانیاں موجود تھیں تورات میں، وہ حق تھا، اور وہ اس حق کو باطل سے ملا رہے تھے کہ وہ جھوٹ بول رہے تھے کہ نہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو اللہ کے رسول ہیں ہی نہیں، اور وہ حق کو چھپا رہے تھے۔ ان کے علماء جو تھے انہوں نے وہ آیتیں کہ جن میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نشانیاں موجود تھی اپنی عوام الناس سے ان کو چھپا لیا تھا اور ان تک وہ بات نہیں پہنچائی تھی، اور معاملہ وہاں بھی یہی تھا کہ عبرانی زبان میں تھی تورات، اور علماء کو تو پتا تھا لیکن عوام جو تھی وہ عبرانی زبان جانتی نہیں تھی، لہٰذا ان کو جو کچھ پوچھنا ہوتا تھا وہ علماء سے رجوع کرتے تھے، اور وہ جس طرف چاہتے تھے اپنی مرضی سے ان کو مولڈ کر دیتے تھے۔ جو آج ہمارے ساتھ بھی ہے کہ قرآن عربی میں ہے، عربی زبان ہمیں آتی نہیں ہے، اور ہمیں جب کوئی مسئلہ پوچھنا ہوتا ہے تو ہم بھی اپنے علماء سے رجوع کرتے ہیں، اور پھر اب چونکہ اتنے فرقے بن گئے ہیں کہ پھر جب ہم پوچھتے ہیں تو ہمیں بات سمجھ میں نہیں آتی۔ تو اس لیے خود کتاب کا علم ہونا چاہیے۔ یہ جس طریقے سے ہم پڑھ رہے ہیں اس طرح جب آپ خود پڑھیں گے تو آپ کے اوپر بہت ساری باتیں جو ہیں وہ خود بخود واضح ہو جائیں گی۔ آگے ہے جی وقالت طائفۃ من اہل الکتاب، اور اہل کتاب میں سے ایک گروہ اس نے کیا کیا، اہل الکتاب آمنوا باللذی انزل علی الذین آمنوا، انہوں نے کیا کیا، وہ کیا کہتے تھے کہ اہل ایمان سے وہ یہ کہتے تھے کہ جو چیز نازل کی گئی ہے اس پر ایمان لاؤ، اب وجہ النہاری، صبح کے وقت، وکفروا آخرہ، اور اس کا انکار کر دو دن کے آخر میں۔ یہ اب کیا بات، لعلہم یرجعون، شاید اس تدبیر سے ان میں کچھ پھر جائیں لوگ اپنے دین سے۔ اب یہ اصل میں ان کی یہودیوں کی ایک چال تھی جو یہاں، جس کو کہ اللہ تعالیٰ نے یہاں پر اس کا پردہ فاش کیا ہے۔ اور وہ کیا کرتے تھے یہود، ان کی بڑی خواہش تھی کہ مسلمان، جیسے بھی ہم نے پچھلی آیت میں پڑھا کہ مسلمانوں کو ان کے دین سے پھیر دیں، تو انہوں نے ایک بہت بڑی سازش کی جس کا ذکر یہاں پر آ رہا ہے، اور وہ کیا تھی کہ ان کا ایک گروہ، یہود کا ایک گروہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کو ناکام بنانے کے لیے مسلمانوں کے خلاف
تیاری کرنے لگ گیا. اور وہ کرتے کیا تھے؟ ان کی سازش کا جو پس منظر تھا وہ یہ تھا کہ وہ یہ چاہتے تھے کہ مسلمانوں کو کسی طریقے سے ان کے دین سے پھیر دیں. اب دنیا کے سامنے یہ بات آ چکی تھی کہ جو کوئی ایک مرتبہ دائرہ اسلام میں داخل ہو جاتا تھا پھر وہ واپس نہیں اس دائرے سے نکلتا تھا. چاہے اسے بدترین تشدد کا نشانہ بنایا جاتا، بھوکا پیاسا رکھا جاتا، چاہے اس کو مارا جاتا اور مار مار کر ان کی جان بھی لے لی جاتی، تو وہ اپنے دین سے واپس نہیں پھرتے تھے. جیسے کہ آپ نے دیکھا کہ کتنا ظلم کرتے تھے کفار ان لوگوں پر جو کہ شروع میں ایمان لائے تھے مکہ میں، لیکن انہوں نے اپنا دین نہیں چھوڑا اور تمام ظلم اور زیادتی جو تھی وہ برتی. تو اسلام کی اس ساکھ کو توڑنے کا طریقہ یہودیوں نے یہ سوچا کہ صبح کے وقت اعلان کرو کہ ہم ایمان لے آئے ہیں. پھر یہ کہ سارا دن وہ جن لوگ جو ایمان لاتے تھے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں رہتے، اور شام کو وہ یہ کہہ دیتے کہ ہم نے دیکھ لیا یہاں ہم نے سارا دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ گزارا، ہم سچے دل سے ایمان بھی لائے، لیکن جب ہم نے دیکھا ہے اس کو دین کو سمجھا ہے تو ہمیں پتہ چلا ہے کہ یہ دین تو ٹھیک نہیں ہے، اس میں تو بہت سارے فلاز ہیں، لہٰذا ہم واپس اپنے پرانے دین کی طرف آ رہے ہیں. تو یہ کرنے سے ان کا خیال یہ تھا کہ جب ایسا ہوگا تو بہت سارے اور لوگوں پر بھی اس کا اثر پڑے گا جو کمزور ایمان والے ہیں، وہ بھی جو نئے ایمان لاتے ہیں وہ بھی یہ سمجھیں گے کہ اگر یہ لوگ اس دین سے میں سچے دل سے آئے اور پھر اس دین کو چھوڑ کر واپس اپنے دین کی طرف چلے گئے تو اس کا مطلب ہے کہ دین جو ہے اس میں یہ ٹھیک نہیں ہے، اور ہو سکتا ہے کہ بہت سارے کمزور ایمان والے جو لوگ ہیں وہ بھی پھر دین چھوڑ دیں اور وہ اس طریقے سے اپنے مقصد میں کامیاب ہو جائیں. تو یوں عام لوگوں کے دلوں میں وسوسہ اندازی کرنے کے لیے انہوں نے یہ منافقانہ سازش تیار کی. وَلَا تُؤْمِنُوا إِلَّا لِمَنْ تَبِعَ دِينَكُمْ، اور دیکھو کسی کی بات نہ ماننا مگر اس کی جو تمہارے دین کی پیروی کرے. یعنی اس سازشی گروہ یہ ساری سازش کرتا تھا، اس سازشی گروہ کو یہ خطرہ بھی تھا کہ اگر ہم جا کر چند گھنٹے اللہ کے رسول کے پاس صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گزاریں گے تو کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم میں سے واقعی کسی کو شرح صدر ہو جائے اور وہ دل سے ایمان لے آئے، کیونکہ ان کو پتا تو تھا کہ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سچے رسول ہیں، قرآن اللہ کی کتاب ہے. تو ان کو پھر یہ بھی شک تھا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ جا تو ہم سازش کرنے کے لیے رہے ہیں لیکن جب ہم ان کے ساتھ پورا دن گزاریں گے تو کہیں ایسا نہ ہو کہ ہمارا دل جو ہے وہ ایمان سے لبریز ہو جائے اور پھر ہم واقعی میں سچے دل سے ایمان لے آئے. لہٰذا وہ آپس میں طے کر کے جاتے تھے کہ ان پر ایمان نہیں لانا، صرف ایمان کا اعلان کرنا ہے، سچے دل سے ایمان نہیں لانا. قرآن مجید میں ان کو شعوری منافق کی مثال کے طور پر بتایا گیا، یعنی کہ وہ جان بوجھ کر شعوری طور پر یہ جاتے تھے طے کر کے کہ ہم ایمان لانے کا ڈھونگ کریں گے لیکن اعلان کریں گے مگر دل سے ایمان نہیں لائیں گے. تو یہی بات یہاں پر کہی جا رہی ہے کہ وہ ایک دوسرے کو یہ بتاتے تھے کہ دیکھو کسی کی بات نہ ماننا مگر اس کی جو تمہارے دین کی پیروی کرے، یعنی کہ اپنے دین پر قائم رہنا. قُلْ إِنَّ الْهُدَى هُدَى اللَّهِ، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قل، آپ کہہ دیں کیا کہ اصل ہدایت تو اللہ ہی کی ہدایت ہے، یعنی اصل جو ہدایت ہے وہ اللہ کی طرف آنے سے ہی ملے گی. جو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں، جو اللہ نے کتاب بھیجی ہے ادھر سے ہی تمہیں ہدایت ملے گی. اَن یُؤْتَى احد مثل ما اوتیتم، آگے یہاں پر پھر یہود کی جو وہ سازشی ٹولہ جس کا ذکر پیچھے آیا ہے اسی تسلسل میں بات ہو رہی ہے، اور ان کو کہا جا رہا ہے کہ دیکھو ایمان مت لانا، یعنی ایمان نہ لانا، کہیں
किसी को वो शय अन यूता मुबादा किसी को वो शय दे दी जाए जो तुम्हें दी गई थी, यानी उनको जो उनके उलमा तैयार करके एक गिरोह को भेजते थे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कि वो सारी साजिश जो हमने पहले पढ़ी है तो उस पर वो अमल दरामद करें, तो साथ ये भी कहते थे कि देखो तुम क्या करना कि तुम्हें जो दिया गया है वो उनको यानी किसी को वो शायद दे दी जाए जो तुम्हें दी गई है, यानी तुम उनकी पैरवी ना करना। असल में ये बताना यहाँ पर ये था कि जो रिसालत और नबूवत और मजहबी, उनको यहूदियों के पास क्या था, रिसालत थी, नबूवत थी, उनको एक इमाम बनाया गया था, उनके तमाम अंबिया जो थे वो उनकी कौम में से आ रहे थे, तो ये उनकी एक मीरास बन चुकी थी। हमने पहले पढ़ा है ना कि उनको फजीलत दी गई थी तमाम आलमों पर, क्योंकि उनको अल्लाह ताला ने चुन लिया था, वो चोजन पीपल थे। तो अब वो कहते हैं कि चूंकि अब वो मनसब उनसे लेकर तो बनी इस्माइल में शिफ्ट हो गया था, तो अब वो उनका ख्याल था कि ये मनसब तो सिर्फ हमारा है, यही तो हसद की वजह थी उनकी। तो यहाँ पर वो कह रहे हैं कि वो जो हमें दिया गया था, यूता अहदुन मिस्ला मा ऊती तुम, कि जो हमें चीज दी गई है, उन्हें क्या दी गई, वही रिसालत, वो मजहबी पेशवाई और वो मीरास जो उनको दी गई थी, हम अगर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ले आएंगे तो वो चीज हमसे उनमें मुंतकिल हो जाएगी, ये चीज उनसे हजम नहीं हो रही थी। तो लिहाजा वो अपनी वो साजिशी गिरोह को कहते थे कि तुमने उनके ऊपर ईमान नहीं लाना, सिर्फ ईमान लाने का ढोंग करना है, और अगर तुम ईमान ले आओगे तो फिर क्या होगा, ये काम जो है ये उधर शिफ्ट हो जाएगा, यानी ये नबूवत तो फिर ईमान ले आओगे तो फिर तो तुम मान लोगे कि वो नबी है, तो ये तो हमने मान। औ युहाज्जुकुम इंद रब्बिकुम, या वो तुम्हारे खिलाफ हुज्जत कायम करें तुम्हारे परवरदिगार की हुजूर। कुल, आप कह दें, इन्नल फजला बियदिल्लाही, कि फजल तो कुल का कुल अल्लाह के हाथ में है, युतीही मन यशाउ, वो जिसको चाहता है ये देता है। यानी कि फजल क्या था कि ये जो मनसब है नबूवत का और ये रिसालत का और ये जो उम्मत को फजीलत देने वाली बात है, ये तो अल्लाह के हाथ में, अल्लाह ताला जिसको चाहे दे। पहले अल्लाह ताला ने उनको दिया, तमाम अंबिया उनमें आए, उनको फजीलत दी, लेकिन जब वो इस फजीलत के अहल साबित नहीं हुए, उन्होंने नाफरमानियां शुरू कर दी, तो फिर अल्लाह ताला ने उनसे ये मनसब जो था ये वापस ले लिया, और फिर ये अल्लाह ताला ने एक नई उम्मत को दे दिया, उम्मत मुहम्मदिया को, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसी वजह से उनमें नहीं आए बल्कि बनी इस्माइल में आए। वल्लाहु वासिउन अलीम, और अल्लाह जो है वो बहुत वसअत वाले हैं और जानने वाले हैं। यख्तसु बिरहमतिही मन यशाउ, वो खास कर लेते हैं अपनी रहमत के लिए जिसको चाहते हैं। वल्लाहु जुल फज़ल अजीम, और अल्लाह बड़े फजल के मालिक है। तो ये अल्लाह ताला की रहमत, तो वहां पर तो उस सेंस में बात हो रही है कि वो अल्लाह ताला जिसको चाहे अपनी रहमत के लिए खास कर लें। इंडिविजुअली भी हम देखें तो ये अल्लाह ताला की रहमत, अल्लाह जिसको चाहते हैं वो अपनी रहमत के लिए खास कर लेते हैं, जिसके अंदर अल्लाह ताला वो क्वालिटीज देखते हैं तो अल्लाह ताला उसको अपनी रहमत के लिए चुन लेते हैं। तो ये आज का लेसन है, थोड़ा लंबा हो गया है, और उम्मीद है कि आपको समझ आ गया होगा। अगर कोई पॉइंट समझ में ना आया हो तो आप पूछ सकते हैं। अल्लाह ताला हम सबको जो पढ़ा है उस पर अमल की तौफीक दे। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।